ژٕ چھُکھ پایپہِ منٛز کتھ کران؟ انسان قدروں کا اس طرح پامال ہونا ہماری سوچ کی عکاسی کرتا ہے۔ جہاں دنیا کہاں سے کہاں پہنچی جا رہی ہے، وہی وادی کشمیر سے وابستہ یہ بانڈ نماش خاص لوگوں کو ذریعہ ہنسی مذاق بنا رہے ہیں اور خود کو دانا اور قابل سمجھتے ہیں۔ افسوس، اس سے پہلے بھی ہم نے مقدور کے مطابق کوشش کی کہ ایسے واقعات ہماری پہچان کو مسخ کر رہے ہیں، پر جیسے ان مسخروں کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی نظر آ رہی ہے۔ کسی کو زبان کی لکنت پر تانا کسنا اور اس کا مذاق بنانا کس حد تک جائز ہے ان اصحاب کو پتا نہیں۔ اہل دانش کا قول ہے، دوسروں پر ایک انگلی اٹھانے پر تین انگلیاں اپنی طرف اٹھتی ہیں۔ ہنسی مذاق کی ایک حد ہوتی ہے، حد سے گزرنے پر یہ دوسروں کا سر درد بنتا ہے۔ اس تانا کسنے والے نوجوان سے پوچھنا لازمی بنتا ہے کہ کیا اس کے رشتے ناتوں میں کوئی ایسا شخص نہیں جس کو کوئی نقص ہو اور اس کا مذاق ذرا اٹھا کے دکھائے۔ واہر مقدر، چار مسخرے بول بول کے خود کو اداکار تصور کر رہا ہے۔ گن آنی چاہیے ایسے لوگوں سے جو دوسروں کا مذاق اڑاتے ہیں۔